بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ تکبر کی چال کا انجام۔ اور حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کہتے ہیں کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، ایک شخص دو تہاری کپڑوں میں ملبوس اتراہٹ اور اکڑ کے ساتھ چل رہا تھا، نیز وہ ان کپڑوں کو اتنا نفیس اور بدتر سمجھ رہا تھا کہ اس کے نفس نے اس کو غرور اور خود بیتی میں مبتلا کر دیا تھا۔ اس کا انجام یہ ہوا کہ زمین نے اس شخص کو نگل لیا، چنانچہ وہ انسان قیامت کے دن تک زمین میں دھنستا چلا جائے گا۔ بخاری شریف کی حدیث مبارکہ ہے۔ اسی لیے ہم لوگوں کو تکبر نہیں کرنا چاہیے، اور آپ لوگوں نے اس حدیث مبارکہ پہ ضرور عمل کرنا ہے، نہ کہ اللہ تعالیٰ ہماری شکلوں کو دیکھ کے یا ہمارے امیر یا غریب ہونے کو دیکھے گا، بلکہ اللہ تعالیٰ ہمارے اعمال کو دیکھے گا۔ اللہ تعالیٰ ہمیں آخرت کی تیاری کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔ آمین ثم آمین۔